सबको नमस्कार। मैं पक्का साउथ इंडियन हूँ। सीखा नहीं हिंदी, जो मैं सीखी वो मैं भूल गया अभी आपके सामने। सो माफ़ कीजिए, मैं थोड़ा जो बोलने चाह रही हूँ वो इंग्लिश में बोल देती हूँ। प्लीज़ अलाउ मी टू टॉक इन इंग्लिश विद ड्यू रेस्पेक्ट। माई ही इज यंगर देन मी बट आई कॉल हिम एज माई मदर। बुखारी साहब, वी लीव अवर कंट्री एंड कम टू दिस कंट्री, वी मेक अवर फ्रेंड्स अवर रिलेटिव्स। ही मेड मी हिज चाइल्ड, हिज डॉटर। मिस्टर बुखारी साहब, माय डियर फ्रेंड एंड कोलीग इन अर्लियर मैनेजमेंट कमिटी ऑफ इंडियन कल्चर सेंटर, एक्सलेंट स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी मिस्टर हबीबुल नबी, rest of the wonderful poets, amazing sir, amazing. For each person you're coming up with something really really amazing. And Abdullahi sir, pranam. To all the other poets who are seated here, thank you very much. Just 2-3 lines, because I can see when you come for a program you expect to see somebody singing, dancing, and then the whole audience is enthralled. Here just words are flowing and all of you are enthralled. I was sitting and sach bole to I didn't know whether to admire the poetry coming from you people or admire the expressions on the face of the audience. Yeah, the way you're enjoying and really, and you must be wondering why Bukhari Sahab has invited me today. Hindi baat karne ko kuch nahi aata, I told you I have not learned Hindi. Fir bhi, what is this lady doing here? Let me tell you, in college I couldn't talk a line of anything standing in front of an audience. Today with so much confidence, a packed audience of so many gentlemen, I am able to talk. I think somewhere Bukhari Sahab knows. He knows that I love the poetry you are doing, you're reciting. Somewhere there is a student in me. I'm a beginner. I don't know whether I can reach your level, but I'm enjoying today being here with you. Keep up this great passion for this beautiful language called Urdu. Wow. I mean, what you can't portray in any other language, I think that can be portrayed in Urdu. So, along with Bukhari Sahab and all of you here today, again, I seek your apology for talking in a language and breaking the excellent stream of poetry which is coming out here. I want to sit for some more time. I will look at the time and then I will do the Cinderella act of running away. But I want to still hear some more. Thank you very much. Thank you. And Jai Hind. Thank you. बहुत शुक्रिया मिलन अरुण साहबा, जिन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया और हमारी ज़बान की चाशनी भी महसूस की। मिसाले दस्ते जुलेखा तपाक चाहता है, मिसाले दस्ते जुलेखा तपाक चाहता है, ये दिल भी दामने यूसुफ है चाक चाहता है। इधर उधर से कई आ रही हैं आवाज़ें और उसका ध्यान बहुत इन्हमाक चाहता है। दुआएं दो मेरे कातिल को तुम के शहर बशहर, उसी के हाथ से होना हलाक चाहता है। आइए इन अशार से मैं दरख्वास्त करूँ जनाब मुजफ्फर नायाब को कि तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम से महसूस करें। सलाम अलैकुम। अहमद लार्ज करता हूँ जी। कहाँ हैं ऐसा मतला कहने वाले। दरअसल ये मतला मेरे उस्ताद मरहूम डॉक्टर अकबर यूसुफी के लिए खराज तहसीन है। अर्ज कर रहा हूँ, कहाँ हैं ऐसा मतला कहने वाले, कहाँ हैं ऐसा मतला कहने वाले, तेरे जैसा मुरस्सा कहने वाले, तेरे जैसा मुरस्सा कहने वाले, तेरे जैसा मुरस्सा कहने वाले, नहीं रखते परख कुंदन की बेशक, नहीं रखते परख कुंदन की बेशक, खराशों को मुलम्मा कहने वाले, खराशों को मुलम्मा कहने वाले,
خراشوں کو ملما کہنے والے نہیں رکھتے پرک کندن کی بے شک خراشوں کو ملما کہنے والے بڑھانا چاہتے ہیں بے حیائی بڑھانا چاہتے ہیں بے حیائی ہے فرسودہ یہ برقع کہنے والے ہے فرسودہ یہ برقع کہنے والے پذیرائی کریں تیرے غزل کی پذیرائی کریں تیرے غزل کی مرسا سے مرسا کہنے والے مرسا سے مرسا کہنے والے مرسا سے مرسا کہنے والے ہوئے ثابت تیرے مکتب میں جھوٹے ہوئے ثابت تیرے مکتب میں جھوٹے مربع کو مربع کہنے والے مربع کو مربع کہنے والے مربع کو مربع کہنے والے اور مقطع دیکھیے نہیں دیکھا کہیں نایاب جیسا نہیں دیکھا کہیں نایاب جیسا بہت دیکھے ہیں مقطع کہنے والے بہت دیکھے ہیں مقطع کہنے والے نہیں دیکھا کہیں نایاب جیسا بہت دیکھے ہیں مقطع کہنے والے شکریہ آپ کی محبتوں کا شکریہ بہت خوب جناب مظفر نایاب صاحب واقعی ہم نے ایسا مقطع کہنے والا نہیں دیکھا آئیے میں شہزاد احمد کا ایک شعر آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ اب جو تجدید رفاقت ہے تو پھر ٹوٹ کے مل اب جو تجدید رفاقت ہے تو پھر ٹوٹ کے مل دل ہے آئینہ تو پھر ہاتھ جھجک کر نہ ملا جناب اس شعر سے میں درخواست کرتا ہوں خوش قسمتی سے ہمارے درمیان ایک مہمان شاعر جو یو کے سے تشریف لائے ہوئے ہیں وہ موجود ہیں میری مراد ہے جناب عادل مظفر پوری سے کہ تشریف لائیں اور اپنا کلام سامعین کی خدمت میں پیش کریں جناب صدر کی اجازت سے غزل سے پہلے چلو شعر سب سے مشکل مرحلہ ہوتا ہے کہ سلیکشن کیا سنایا جائے اور خاص کے وہ مزاحیہ کلام سننے کے بعد میں سب کچھ بھول گیا ہوں کیونکہ میں وہ یاد کر رہا تھا اشعار جو میں نے بیوی پہ کہے تھے اور وہ کچھ اس طرح تھے وہ اس وقت لکھا ہوا نہیں ہے کہ بات بات پر مجھ کو ویسے ڈانٹ دیتی ہو بات بات پر مجھ کو ویسے ڈانٹ دیتی ہو میں تمہارا شوہر ہوں کیوں عذاب لیتی ہو اور کل صبح کہاں تھے تم رات کیوں نہیں آئے اتنے سارے گھنٹوں کا کیوں حساب لیتی ہو اور زور زور سے چیخو اور زور سے چیخو بد زبان عورت کا تم خطاب لیتی ہو اور آمدی تخیل سے شیر چھوٹ جاتا ہے جب بھی میرے ہاتھوں سے تم شراب لیتی ہو تو یہ میرے اشعار تھے وہ میں نے ابھی ویسے ان کی شاعری پہ یاد آ گیا تو میں نے سنایا میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ محبت ہے مہربانی نہیں ہے محبت ہے مہربانی نہیں ہے ہوئی تم سے یہ بے معنی نہیں ہے محبت ہے مہربانی نہیں ہے ہوئی تم سے یہ بے معنی نہیں ہے اور سیانہ تھا یہ دل تم پہ جو آیا سیانہ تھا یہ دل تم پہ جو آیا مجھے کوئی پشیمانی نہیں ہے اور محبت ہے مہربانی نہیں ہے ہوئی تم سے یہ بے معنی نہیں ہے سوچا تو یہ تھا کہ پہلے ایک دعائیے قطعے سے شروع کروں گا کہ اپنی شہرت سے قرابت کو تیری جانتے ہیں اپنی شہرت سے قرابت کو تیری جانتے ہیں ہم ہیں آسی تیری رحمت کو بھی پہچانتے ہیں اور ہم پہ کر رحم خدا بخش مسلمانوں کو تجھ کو معبود محمد کو نبی مانتے ہیں تجھ کو معبود محمد کو نبی مانتے ہیں اور اب ایک غزل کے چند اشعار اور اس کے بعد اجازت وہ مجھ سے بات تک کرتا نہیں ہے وہ مجھ سے بات تک کرتا نہیں ہے یہ ہے وہ زخم جو بھرتا نہیں ہے وہ مجھ سے بات تک کرتا نہیں ہے یہ ہے وہ زخم جو بھرتا نہیں ہے اور نگاہوں میں غموں کی داستان ہے
निगाहों में गमों की दास्तां है मगर यहाँ कोई भी पढ़ता नहीं है, वो मुझसे बात तक करता नहीं है, यह वो जख्म जो भरता नहीं है। और निगाहों में गमों की दास्तां है मगर यहाँ कोई भी पढ़ता नहीं है। और खिजा में फूल जो मुरझा गया है, खिजा में फूल जो मुरझा चुका है बाहर आने से भी खिलता नहीं है। और रफू की हद से बाहर हो गया तो, शेर मुलाज़ कीजिएगा कि रफू की हद से बाहर हो गया तो फटा दामन कभी सिलता नहीं है, रफू की हद से बाहर हो गया तो फटा दामन कभी सिलता नहीं है। और तुम्हारी याद आती है तो आंसू, तुम्हारी याद आती है तो आंसू बहुत रोकूं मगर रुकता नहीं है, तुम्हारी याद आती है तो आंसू बहुत रोकूं मगर रुकता नहीं है। और समुंदर में तो गिर जाता है दरिया, समुंदर में तो गिर जाता है दरिया, समुंदर वो है जो गिरता नहीं है, समुंदर में तो गिर जाता है दरिया, समुंदर वो है जो गिरता नहीं है। और जो बरसों की रफाकत भूल बैठे, जो बरसों की रफाकत भूल बैठे फिरा दिल उससे दिल मिलता नहीं है, जो बरसों की रफाकत भूल बैठे फिरा दिल उससे दिल मिलता नहीं है। बहुत शुक्रिया। कौन सा समुंदर वाला? तुम्हारी याद आती है तो आंसू बहुत रोकूं मगर रुकता नहीं है। और समुंदर में तो गिर जाता है दरिया, समुंदर में तो गिर जाता है दरिया, समुंदर वो है जो गिरता नहीं है। बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा जनाब आदिल मुजफ्फरपुरी साहब, जिन्होंने मुशायरे का आहंग बुलंद किया, हम यकीनन आपकी बेहद ममनून हैं। और आप तमाम हजरात के भी ममनून हैं जिन्होंने हमारी इस सिलसिले में मुआवनत फरमाई कि मुशायरे का आहंग बुलंद रहे। आइए हम इनके बाद एक खूबसूरत शायर को एक खूबसूरत शेर से आवाज़ देता हूँ कि बेहुनर हाथ चमकने लगे सूरज की तरह, बेहुनर हाथ चमकने लगे सूरज की तरह, आज हम किससे मिले और किसे छुआए, मेरी दरख्वास्त कैसर मसूद से कि तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम सामिन की खिदमत में पेश करें। जनाब कैसर मसूद। अस्सलाम वालेकुम। एहसास मरगो ज़ीस्त से मैं सरफराज हूँ, इंसान मुझे अज़ीज़ है इंसान नवाज हूँ, और होता है तेरे शहर में पत्थर का कारोबार, लेकिन मैं बदनसीब हूँ आईना साज हूँ। एहसास मरगो ज़ीस्त से मैं सरफराज हूँ, इंसान मुझे अज़ीज़ है इंसान नवाज हूँ, होता है तेरे शहर में पत्थर का कारोबार, लेकिन मैं बदनसीब हूँ आईना साज हूँ। गज़ल के चंद अशार। जाने उसको है क्या गिला मेरे साथ, जाने उसको है क्या गिला मेरे साथ, मुस्कुराकर नहीं मिला मेरे साथ, मुस्कुराकर नहीं मिला मेरे साथ, मैं अकेला सफ़र नहीं करता, मैं अकेला सफ़र नहीं करता, चल निकलता है रास्ता मेरे साथ, मैं अकेला सफ़र नहीं करता। बहुत नवाजिश। मैं अकेला सफ़र नहीं करता, चल निकलता है रास्ता मेरे साथ, और ये भी कुर्बत का एक पहलू है, ये भी कुर्बत का एक पहलू है, तू जो रखता है फासला मेरे साथ, तू जो रखता है, ये भी कुर्बत का एक पहलू है, तू जो रखता है फासला मेरे साथ, और ये मोहब्बत का तजुर्बा खुद भी करता रहता है तजुर्बा मेरे साथ, ये मोहब्बत का तजुर्बा खुद भी करता रहता है तजुर्बा मेरे साथ। और उस गली से मैं झूम कर गुज़रा, उस गली से मैं झूम कर गुज़रा,
میں وہ رقصاں تھا راستہ میرے ساتھ، میں وہ رقصاں تھا راستہ میرے ساتھ، اور میں کسی کا معاملہ ہی نہیں، میں کسی کا معاملہ ہی نہیں، کون کرتا معاملہ میرے ساتھ، میں کسی کا، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، میں کسی کا معاملہ ہی نہیں، کون کرتا معاملہ میرے ساتھ، یا میرے فیصلوں کو مان کے چل، یا میرے فیصلوں کو مان کے چل، یا میرے، یا پھر آ کر لے فیصلہ میرے ساتھ، یا پھر آ کر لے فیصلہ میرے ساتھ، اور ایک میں خود ہوں مسئلہ اپنا، اور ایک تو ہے مسئلہ میرے ساتھ، اور آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہاں اس سے پہلے نہیں ہوا میرے ساتھ، اور مقطع عرض کیا ہے کہ موت کا مسئلہ نہیں کیسر، موت کا مسئلہ نہیں کیسر، زندگی کا ہے مسئلہ میرے ساتھ۔ بہت اچھے جناب قیصر مسعود، بہت عمدہ غزل سنائی آپ نے، ہم آپ کے بہت ممنون ہیں۔ کسے کہیں کہ رفاقت کا داغ ہے دل پر، کسے کہیں کہ رفاقت کا داغ ہے دل پر، بچھڑنے والا تو کھل کر کبھی ملا ہی نہیں۔ آئیے میں اس شعر سے درخواست کروں ایک اور مہمان شاعر ڈاکٹر آفتاب مجاہد کو کہ تشریف لائیں اور اپنا کلام سامعین کی خدمت پیش کریں۔ جناب آفتاب مجاہد۔ صدر محترم، اجازت چاہتا ہوں۔ شام ہوتے ہی غمِ زیست میں ڈھل جاتے ہیں، شام ہوتے ہی غمِ زیست میں ڈھل جاتے ہیں، اور اشک آنکھوں سے نکلنے کو مچل جاتے ہیں، اشک آنکھوں سے نکلنے کو مچل جاتے ہیں، اشک آنکھوں سے نکلنے کو مچل جاتے ہیں۔ ہم کھلونوں سے بہلتے تھے صدی بھر پہلے، ہم کھلونوں سے بہلتے تھے صدی بھر پہلے، آج کے لوگ تو باتوں سے بہل جاتے ہیں۔ آج کے لوگ تو باتوں سے بہل جاتے ہیں، ہم کھلونوں سے بہلتے تھے صدی بھر پہلے، آج کے لوگ تو باتوں سے بہل جاتے ہیں، اور جس کو دیکھو ہاتھ میں پتھر لیے تیار ہے، جس کو دیکھو ہاتھ میں پتھر لیے تیار ہے، اب حفاظت آئینے کی با خدا دشوار ہے، اب حفاظت آئینے کی با خدا دشوار ہے۔ اور اسی مطلب کا ایک شعر کہ آج کا جو کام ہے کل پر اسے مت چھوڑیے، آج کا جو کام ہے کل پر اسے مت چھوڑیے، کون ہے قابو میں جس کے وقت کی رفتار ہے۔ نوازش، کون ہے قابو میں جس کے وقت کی رفتار ہے۔ میں سمجھتا ہوں وقت کم ہے، اور ہمارے منصور صاحب اور مولانا عطاء الرحمان صاحب کی فرمائش تھی وہ ہچکیاں والی غزل کی، بہرحال آپ کا حکم ہے۔ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ کیا بتائیں ہم کیسے صبح و شام کرتے ہیں، کیا بتائیں ہم کیسے صبح و شام کرتے ہیں، روز روز جینے کا انتظام کرتے ہیں، روز روز جینے کا انتظام کرتے ہیں، آپ ہی کی محفل ہے، آپ ہی کے تابع ہیں،
आप ही की महफिल है, सुना दो तो पड़ेगा ये गजल हमें, आप ही की महफिल है, आप ही के ताबे हैं, आपकी मोहब्बत को हम सलाम करते हैं। आप ही की महफिल है, आप ही के ताबे हैं, आपकी मोहब्बत को हम सलाम करते हैं। ये गजल सदर मोहतरम को बहुत पसंद आई थी उस रोज़, और मंसूर साहब को, मंसूर आजमी साहब को बहुत पसंद आई थी। आइए, ये ना पूछिए हमसे क्यों यहाँ चली आई, ये ना पूछिए हमसे क्यों यहाँ चली आई, आशियाँ जलाने को बिजलियाँ चली आई, आशियाँ जलाने को बिजलियाँ चली आई, और सुना था कि अच्छे दिन आने वाले हैं, सुना था कि अच्छे दिन आने वाले हैं, बहुत अच्छे दिन आ गए। सुन रहे थे आमद है बादे नौबहारी की, सुन रहे थे आमद है बादे नौबहारी की, और सहने गुलशन में आंधियां चली आई, और सहने गुलशन में आंधियां चली आई, और इल्तिजा नहीं सुनते इंतजार के लम्हे, इल्तिजा नहीं सुनते इंतजार के लम्हे, कब्ल उनकी आमद के हिचकियां चली आई। शुक्रिया सर, शुक्रिया नवाज़िश। इल्तिजा नहीं सुनते इंतजार के लम्हे, इल्तिजा नहीं सुनते इंतजार के लम्हे, कब्ल उनकी आमद के हिचकियां चली, कब्ल उनकी आमद के हिचकियां चली आई। और एक शेर मैं ये चाहूँगा कि हम इस शेर को जो है आप हिफाजत करें, शेर के इत्तेहाद बाहम से अपनी एक ताकत थी, इत्तेहाद बाहम से अपनी एक ताकत थी, मुंतशिर हुए जिस दम धमकियां चली आई, देखिए कतर से एक तोहफा लेके जाइए हिचकियां का। हाँ हाँ, वो बुखारी साहब ने दे दिया है। बहरहाल बहरहाल जनाब डॉक्टर आफ्ताब मुजाहिद के हम बेहद शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने माहौल को ज़ाफ़रान ज़ार किया। मैं तो एक लौता मजाया शायर यहाँ समझ रहा था, लेकिन मेरा गुमान गलत निकला। आइए आइए, जिसमें दोनों पहलू पाए जा रहे थे उनकी शायरी में, हम आपके बेहद ममनून हैं। आइए ज़रा संजीदगी की तरफ चलते हैं कि ऐसा क्योंकि तन्हाई में जीना सीख लिया, ऐसा क्योंकि तन्हाई में जीना सीख लिया, ऐसा क्योंकि दोस्त पुराने खुलने लग गए हैं। इस शेर के खालिक बज़्म उर्दू क़तर की सरपरस्त कमेटी के अहम रुकन जनाब सैयद फ़हीमुद्दीन से दरख्वास्त है कि तशरीफ लाएँ और अपना कलाम सामईन की खिदमत में पेश करें। जनाब सैयद फ़हीमुद्दीन। तो मेरे गम के इलाके में अपना आ चला जा, तो मेरे गम के इलाके में अपना आ चला जा, मुझे तू दूर से मिल देख मुस्कुरा चला जा, तो मेरे गम के इलाके में अपना आ चला जा, मुझे तू दूर से मिल देख मुस्कुरा चला जा, तू बार बार ये क्यों करवटें बदल रहा है, तू बार बार ये क्यों करवटें बदल रहा है, तू उठ के बैठ बहाना कोई बना चला जा, तू बार बार
तू बार बार ये क्यों करवटें बदल रहा है, तू उठ के बैठ, बहाना कोई बना, चला जा। न इतना सोच मुझे तीरगी डरा देगी, न इतना सोच मुझे तीरगी डरा देगी, तू मेरी दीद का रोशन दिया बुझा, चला जा। और जवाज ढूंढना ऐसे बिछड़ते वक्त कोई, जवाज ढूंढना ऐसे बिछड़ते वक्त कोई, मुझे है छोड़ के जाना तुझे तो जा चला जा। जवाज ढूंढना ऐसे बिछड़ते वक्त कोई, मुझे है छोड़ के जाना तुझे तो जा चला जा। तुझे मैं रोकता कब हूं के मुड़के देखता है, तुझे मैं रोकता कब हूं के मुड़के देखता है, तू एक बार नहीं दिल से बारहा चला जा, तू एक बार नहीं दिल से बारहा चला जा। और समझ के मुझसे तेरी दुश्मनी पुरानी है, समझ के तुझसे मेरी दुश्मनी पुरानी है, सो मुझ पे तीर सितम का कोई चला, चला जा। समझ के तुझसे मेरी दुश्मनी पुरानी है, सो मुझ पे तीर सितम का कोई चला, चला जा। और मगता है कि तो क्या फहीम तुझे खुद से भी नहीं मिलना, तो क्या फहीम तुझे खुद से भी नहीं मिलना, कहीं पे खुद को किसी रोज तू बुला, चला जा। तो क्या फहीम तुझे, तो क्या फहीम तुझे खुद से भी नहीं मिलना, कहीं पे खुद को किसी रोज तू बुला, चला जा। बहुत शुक्रिया। बहुत खूब जनाब सैयद फहीमुद्दीन साहब, हम मुशायरे में उरूज की जानिब गामजन हैं और बहुत कम शोरा हमारी फहरिस्त में, मुश्किल से 4-5 शोरा रह गए हैं। आइए मैं एक शेर के, हम तो मजदूर मोहब्बत हैं गज़ल कहते हैं, हम तो मजदूर मोहब्बत हैं गज़ल कहते हैं, एक फ़नकार के माथे का पसीना है यही। मैं इस शेर से दरख्वास्त करता हूँ बज़्म के नायब चेयरमैन जनाब मंसूर आज़मी को कि तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम सामिन की खिदमत में पेश करें। सलाम अलैकुम। सदर मोहतरम की याद से चंद मुतफर्रकात अशार मुलाज़ फरमाए कि सर से शायद की उतर जाए गरीबी का पहाड़, सर से शायद के उतर जाए गरीबी का पहाड़, धोता रहता हूँ यही सोच के दिन भर पत्थर, सर से शायद के उतर जाए गरीबी का पहाड़, बहुत बहुत शुक्रिया, धोता रहता हूँ यही सोच के दिन भर पत्थर। और होनी तो चाहिए थी मोहब्बत उरूज पर, होनी तो चाहिए थी मोहब्बत उरूज पर, लेकिन है दिल में बग़्ज़ो अदावत उरूज पर, होनी तो चाहिए थी मोहब्बत उरूज पर, लेकिन है दिल में बग़्ज़ो अदावत उरूज पर। और दिल अगर दिल से मिल नहीं सकता, दिल अगर दिल से मिल नहीं सकता, आओ ऐसे ही मिल लिया जाए, दिल अगर दिल से मिल नहीं सकता, आओ ऐसे ही मिल लिया जाए। और सर से, और चंद शेर देखें कि ऊंचे ऊंचे मकान चाहती है, ऊंचे ऊंचे मकान चाहती है, ये जमीन आसमान चाहती है, ऊंचे ऊंचे मकान चाहती है, ये जमीन आसमान चाहती है। और दुल्हनों से जहेज में दुनिया, दुल्हनों से जहेज में दुनिया, सोने चांदी की कान चाहती है, दुल्हनों से जहेज में दुनिया, सोने चांदी की कान चाहती है। और एक मतलब देखें, एक शेर मुलाज़ा फरमाएं कि जो मर चुके हैं उन्हें शौक़ से पढ़ो, लेकिन जो मर चुके हैं उन्हें शौक़ से पढ़ो, लेकिन हमें भी पढ़ते रहो, हम भी एक किताब हैं यार,
जो मर चुके हैं उन्हें शौक से पढ़ो, लेकिन हमें भी पढ़ते रहो, हम भी एक किताब हैं यार। और मेरे लकीर का मुतफरकात ही हैं, देख लें एक दो शेर, कि मेरे लकीर का कद चाहता है कुछ घट जाए, मेरे लकीर का कद चाहता है कुछ घट जाए, सो उसके सामने ऊंची लकीर खींचता है। मेरी लकीर का, मेरी लकीर का कद चाहता है कुछ घट जाए, सो उसके सामने ऊंची लकीर खींचता है। और लकीरें ऐसी कभी कोई खींच सकता नहीं, लकीरें ऐसी कभी कोई खींच सकता नहीं, हथेलियों पे जो रब्बे कदीर खींचता है। लकीरें ऐसी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। लकीरें ऐसी कभी कोई खींच सकता नहीं, हथेलियों पे जो रब्बे कदीर खींचता है। और यही तो होता चला आ रहा है सदियों से, यही तो होता चला आ रहा है सदियों से, रिदा गरीब के सर से अमीर खींचता है। यही तो होता चला आ रहा है सदियों से, रिदा गरीब के सर से अमीर खींचता है। और उसे है जोम अमीरी का इस कदर मंसूर, कमा पे रख के वो दौलत के तीर खींचता है। उसे है जोम अमीरी का इस कदर मंसूर, कमा पे रख के वो दौलत के तीर खींचता। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जनाब मंसूर आजमी, जिन्हें आप समाअत फरमा रहे थे। अब मेरी बारी है, लिहाजा मैं अपने आप को जो दावत देता हूँ और जनाब सदर की इजाज़त से तीन शेर मतला यूँ अर्ज किया है कि कातिलाने शहर, कातिलाने शहर खिदमत गार तय करने लगे, कातिलाने शहर खिदमत गार तय करने लगे, जैसे तैसे लोग अब सरकार तय करने लगे। कातिलाने शहर, कातिलाने शहर खिदमत गार तय करने लगे, जैसे तैसे लोग अब सरकार तय करने लगे, और हम कई खानों में जब से मुनकसिम होने लगे, हम कई खानों में जब से मुनकसिम होने लगे, यूं हुआ दुश्मन हमारी हार तय करने लगे। हम कई खानों में जब से मुनकसिम होने लगे, हम कई खानों में जब से मुनकसिम होने लगे, यूं हुआ दुश्मन हमारी हार तय करने लगे। और एक और शेर के मुख्तलिफ समतों से घर पर उंगलियां उठने लगीं, मुख्तलिफ समतों से घर पर उंगलियां उठने लगीं, फैसले जब हम सरे बाजार तय करने लगे। मुख्तलिफ समतों से घर पर उंगलियां उठने लगीं, मुख्तलिफ समतों से घर पर उंगलियां उठने लगीं, फैसले जब हम सरे बाजार तय करने लगे। बहुत शुक्रिया। अब आइए अहमद अशफाक के बाद मैं दरख्वास्त करूँ अपने दोस्त से, जिनका ये शेर के शायरी मांगी तो लफ्ज़ों का तकद्दस मांगा, शायरी मांगी तो लफ्ज़ों का तकद्दस मांगा, हमने अल्फाज नहीं लहजे की नुदरत मांगी। आइए ऐसे ही लहजे के एक शायर को मैं आवाज़ दूँ, जनाबे नदीम माहिर, जिन्हें जानते हैं आप, आपसे हजरात से दरख्वास्त है कि तालियों में इस्तकबाल करें जनाबे नदीम माहिर का। सदरे मजलिस की इजाज़त से एक गज़ल के दो तीन शेर, ताज़ा गज़ल है और उसके बाद एक पुरानी गज़ल है कि मतला है कि कभी दीवार कभी दर से इजाज़त मांगी है, कभी दीवार कभी दर से इजाज़त मांगी, हमने इस बार दरे यार से हिजरत मांगी। और सब्र और शुक्र बनाया है वतीरा अपना, शेर देंगे मुखारिब भाई, के सब्र और शुक्र बनाया है वतीरा अपना, हमने अल्लाह से बस अपनी जरूरत मांगी। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह, फिर पढ़िए। सब्र और शुक्र बनाया है वतीरा अपना,
ہم نے اللہ سے بس اپنی ضرورت مانگی اور شاعری مانگی تو لفظوں کا تقدس مانگا شاعری مانگی تو لفظوں کا تقدس مانگا ہم نے الفاظ نہیں لہجے کی ندرت مانگی ہم نے شاعری مانگی تو لفظوں کا تقدس مانگا ہم نے الفاظ نہیں لہجے کی ندرت مانگی اور ہم بھی کچھ ایسے قلندر تھے کہ ہم نے کئی بار شعر دیکھیں بخاری بھائی آپ کی نظر کہ ہم بھی کچھ ایسے قلندر تھے کہ ہم نے کئی بار ریت سے جسم لیا دشت سے وحشت مانگی کہ ہم بھی کچھ ایسے قلندر تھے کہ ہم نے کئی بار ریت سے جسم لیا دشت سے وحشت مانگی اور آخری شعر ہے اس تسلسل کا کہ تم نے تو وصل کے لمحوں کو غنیمت جانا عبید بھائی شعر دیکھیں کہ تم نے تو وصل کے لمحوں کو غنیمت جانا ہم تو عاشق تھے فقط یار سے فرقت مانگی تم نے تو وصل کے لمحوں کو غنیمت جانا ہم تو عاشق تھے فقط یار سے فرقت مانگی اور صاحب ایک غزل ہے بڑی پرانی چونکہ یہ میری شادی سے پہلے کی غزل ہے اور میری شادی کو جو ہے وہ اصل میں 3-4 دن کے بعد جو ہے الحمدللہ 24 سال مکمل ہو رہے ہیں تو میں یہ غزل اپنی اہلیہ کے نام کرتا ہوں اور سر یہ غزل بھی شادی سے پہلے ان کے نام نہیں تھی میں یہ بتا دوں تو ہاں کہ شعر دیکھیں صاحب کے اور اس میں وہ لڑکپن نظر آئے گا شاید آپ کو کہ جو تیرے پیار میں بھٹکا بہت تھا جو تیرے پیار میں بھٹکا بہت تھا تجھے کھو کر وہی رویا بہت تھا جو تیرے پیار میں بھٹکا بہت تھا تجھے کھو کر وہی رویا بہت تھا اور جو دنیا کے لیے دریا بہت تھا حقیقت میں وہی پیاسا بہت تھا جو دنیا کے لیے دریا بہت تھا حقیقت میں وہی پیاسا بہت تھا اور جو لقمے چھینتا تھا بے بسوں کے جو لقمے چھینتا تھا بے بسوں کے سنا ہے مرتدم بھوکا بہت تھا سب بہت بہت شکریہ کہ جو دنیا کے لیے دریا بہت تھا حقیقت میں وہی پیاسا بہت تھا اور جو لقمے چھینتا تھا بے بسوں کے سنا ہے مرتدم بھوکا بہت تھا اور تمہاری جھیل سی آنکھوں میں بسنا وہ موقع تھا مگر تھوڑا بہت تھا سب میں نے ایک شعر کہا تھا کہ میری گہرائی جب بھی ناپنی ہو سمندر ہانپتا ہے بے تحاشا تو تمہاری جھیل سی آنکھوں میں بسنا وہ موقع تھا مگر تھوڑا بہت تھا اور مقتا ہے اور آخری شعر آپ کی سماعتوں کا جو یہ سب بار ہے یہ تمام کہ مجھے ماہر ہے بسب غم اسی کا سر آپ کی بات پوری کر رہا ہوں کہ مجھے ماہر ہے بس اب غم اسی کا میں ماہر تھا مگر تھوڑا بہت تھا بھائی مان گئے آپ کی مہارت اپنی جگہ تھوڑا بہت تو اپنی جگہ بہرحال ہم آپ کے بہت ممنون ہیں جنہوں نے مشاعرے کا آہنگ بلند کیا ہماری فہرست میں آپ صرف سامعین کی صف میں تشریف فرما صرف 3 چھوڑا ہیں اور ہم مشاعرے میں اپنی عروج کی جانب گامزن ہیں آئیے اب میں جس شاعر کو زحمت سخن دینا چاہتا ہوں میرے عزیز دوست ہیں ان کا ہی شعر ان کی خدمت میں عرض کروں اور پھر ان کو آواز دوں کہ خدا بچائے کسی کی نظر نہ لگ جائے خدا بچائے کسی کی نظر نہ لگ جائے ذرا سی عمر میں شہرت سے خوف آتا ہے جی ہاں اس شعر کے خالق جناب عزیز نبیل سے درخواست ہے کہ تشریف لائیں اور اپنا کلام سامعین کو سنائیں السلام علیکم سب سے پہلے
ہمارے معزز مہمان نوری صاحب کا استقبال. یہ میرے خوش نصیبی کے ایک سال کے اندر تین ملکوں میں چوتھی ملاقات میری نوری صاحب سے. کویت میں ملاقات ہوئی ایک بار, پھر پٹنہ میں ملاقات ہوئی جشن بہار مشاعرے میں, پھر الہ آباد میں ملاقات ہوئی الہ آباد یونیورسٹی میں, اور اب یہاں قطر میں ملاقات ہو رہی ہے. جہاں بھی ملاقات ہوتی ہے ایک محفل جمی ہوئی ملتی ہے. دور بڑھتا ہی جاتا ہے اور میرے لیے شرف کی بات ہے کہ میں انہیں دیکھتا ہوں اور میرے آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے. نبیل آواز بھی اپنی کہاں تھی مدتوں سے, نبیل آواز بھی اپنی کہاں تھی مدتوں سے, جو تم آئے تو ہم یک لخت محفل ہو گئے ہیں. اور بخاری صاحب کی سربراہی میں 59 پرانی تنظیم کا 14 مشاعرہ اور سیمینار, مشاعرے بہت جگہ ہوتے ہیں, سیمینار جو ہے 14 سیمینار ہے. ایک شعر ان کی نظر بخاری صاحب کے, جو اکثر میں ان کی نظر کرتا ہوں انہیں جب بھی آواز دینی ہوتی ہے, کہ میرا طریقہ ذرا مختلف ہے سورج سے, میرا طریقہ ذرا مختلف ہے سورج سے, جہاں پہ ڈوبا وہیں سے ابھرنے والا ہوں, جہاں پہ ڈوبا وہیں سے ابھرنے والا. مطلب پیش کر رہا ہوں میں کہ جو ہوا اور جو ہو سکتا ہے سب جانتے ہیں, جو ہوا اور جو ہو سکتا ہے سب جانتے ہیں, ایک ہم ہی تیری وحشت کا سبب جانتے ہیں, ایک ہم ہی تیری وحشت کا سبب جانتے ہیں, اور پہلے کب وہ ہمیں اس طرح سے پہچانتے تھے, پہلے کب وہ ہمیں اس طرح سے پہچانتے تھے, اب لقب جانتے ہیں نام و نسب جانتے ہیں, اب لقب جانتے ہیں نام و نسب جانتے ہیں, اور ایک تعارف تو ضروری ہے سرے راہ جنوں, ایک تعارف تو ضروری ہے سرے راہ جنوں, دشت والے نئے برباد کو کب جانتے ہیں, دشت والے نئے برباد کو, ایک تعارف تو ضروری ہے سرے راہ جنوں, دشت والے نئے برباد کو کب جانتے ہیں, اور ہم کو مت جانیے کم ہوش کہ ہم لوگ نبیل, ہم کو مت جانیے کم ہوش کہ ہم لوگ نبیل, سب کو پہچانتے ہیں حد ادب جانتے ہیں, سب کو پہچانتے ہیں حد ادب جانتے ہیں. شکریہ. ایک تذبذب سا ہے, ایک غزل آج ہی کچھ شعر ہوئے, ایک دو شعر پہلے ہوئے تھے, ایک دو شعر آج ہوئے ہیں, وہ میں بالکل نئی غزل ہیں. اب دیکھیے آپ لوگ کیسے لیتے ہیں, اور یہ بحر اور زمینیں بھی مختلف الگ طرح کی ہیں. دیکھیے کہ میں جانتا ہوں آپ تمام لوگ سننے والے دوحہ کے بہترین سامعین ہیں, کہ پچھلے خواب کی گزری باتیں, پچھلے خواب کی گزری باتیں پیارے ایسے مت پوچھا کر, پچھلے خواب کی گزری باتیں پیارے ایسے مت پوچھا کر, آنکھیں پاگل ہو جائیں گی روح کے اندر مت جھانکا کر, آنکھیں پاگل ہو جائیں گے. شکریہ, بہت بہت شکریہ. کہ پچھلے خواب کی گزری باتیں پیارے ایسے مت پوچھا کر, آنکھیں پاگل ہو جائیں گی روح کے اندر مت جھانکا کر. اور یہ شعر کہ ہم ہیں الٹی سمت کے راہی راہ ہماری مت روکا کر, ہم ہیں الٹی سمت کے راہی راہ ہماری مت روکا کر, الجھن پیچھے پڑ جائے گی ہم جیسوں سے مت الجھا کر, الجھن پیچھے پڑ جائے گی ہم جیسوں سے مت الجھا کر. اور شعر عرض کیا ہے کہ لہر لہر خاموشی چیخی, لہر لہر خاموشی چیخی چونک گئی تنہائی بھی, لہر لہر خاموشی چیخی چونک گئی تنہائی بھی, تجھ سے کتنی بار کہا تھا جھیل میں پتھر مت پھینکا کر, تجھ سے کتنی بار کہا تھا. بہت بہت شکریہ. کہ لہر لہر خاموشی چیخی چونک گئی تنہائی بھی, تجھ سے کتنی بار کہا تھا جھیل میں پتھر مت پھینکا کر, اور دیکھ مسافر دائیں بائیں چور اچک کے پھرتے ہیں,
एक ख्याल आता है जैसे पुराने जमाने में बस अड्डे पे कोई खड़ा हो, बोले देखो यार कोई झोला थैली लेके ना भाग जाए, स्टेशन पे बैठे रहते हैं, वो एक कंसेप्ट है। देखिए कि देख मुसाफिर दाएं बाएं चोर उचक के फिरते हैं, देख मुसाफिर दाएं बाएं चोर उचक के फिरते हैं, आस का झोला ख्वाब की गठरी चौराहे पे मत खोला कर, आस का झोला। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। देख मुसाफिर दाएं बाएं चोर उचक्के फिरते हैं, देख मुसाफिर दाएं बाएं चोर उचक्के फिरते हैं, आस का झोला ख्वाब की गठरी चौराहे पे मत खोला कर। और कहते हैं जब दिन ढलता है रात की डायन आती है, कहते हैं जब दिन ढलता है रात की डायन आती है, सन्नाटे की उंगली थामे जंगल जंगल मत घुमा कर, सन्नाटे की उंगली थामे जंगल जंगल मत फैला कर। और गहरा जैसे नील समंदर, गहरा जैसे नील समंदर फैला जैसे सात आकाश, गहरा जैसे नील समंदर फैला जैसे सात आकाश, समय की कोई था नहीं है समय के पीछे मत भागा कर, समय की कोई था शुक्रिया। गहरा जैसे नील समंदर फैला जैसे सात आकाश, समय की कोई था नहीं है समय के पीछे मत भागा कर। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा जनाब अजीज नबील, आपसे ऐसे ही तवक्कती मुशायरे का आहंग बुलंद किया आपने, हम आपके बेहद ममनून हैं। मैं उसका नाम न लूँ फिर भी लोग इतला अर्ज है कि हमारी फहरिस्त में सिर्फ दो शायर हैं जो सामीन की सब में तशरीफ़ फरमा है, उसके बाद मुझे सिर्फ दो शायर छोड़ा को पढ़ना है। मैं उसका नाम न लूँ फिर भी लोग पहचाने, मैं उसका नाम न लूँ फिर भी लोग पहचाने कि आप अपना तारुफ हवा बहार की है। मैं दरख्वास्त करता हूँ बज़्म के चेयरमैन जनाब शौकत अली नाज से कि तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम सामीन की खिदमत में पेश करें। जनाब शौकत अली नाज। बहुत शुक्रिया अशफाक भाई, और सलाम आदाब। जनाब सैद की इजाज़त से माह मुबारक है तो मैं उस नस्बत से नात के चंद शेर पेश करूँगा कि मुझको दरे हजूर पे जाकर मिली अमां, मुझको दरे हजूर पे जाकर मिली अमां, खुशबख्त कोई मुझसा ज़माने में है कहाँ, खुशबख्त कोई मुझसा ज़माने में है कहाँ, और लाजिम है उनका नाम भी नामे खुदा के बाद, लाजिम है उनका नाम भी नामे खुदा के बाद, ज़िक्र नबी ना हो तो मुकम्मल नहीं अज़ां, ज़िक्र नबी ना हो तो मुकम्मल नहीं अज़ां। और नूरी साहब बैठे हैं तो मैं नात की चंद और शेर के, दिल की हर धड़कन में इश्के वालिहाना आपका, दिल की हर धड़कन में इश्के वालिहाना आपका, जागती आँखों में है सपना सुहाना आपका, और बुलबुलों गुल की जुबां पर है तराना आपका, जिक्र है कौनैन में रोज़ो शबाना आपका, जिक्र है कौनैन में रोज़ो शबाना आपका, और बेसहारों के लिए जाए अमां इस दहर में, बेसहारों के लिए जाए अमां इस दहर में, खाना ए काबा है या फिर आस्ताना आपका, खाना ए काबा है या फिर आस्ताना आपका, और कुदसियों को याद है अब तक शहे गर्दो मकां, कुदसियों को याद है अब तक शहे गर्दो मकां, फर्श से अर्शे उला तक आना जाना आपका, फर्श से अर्शे उला तक आना जाना आपका, और चिलचिलाती धूप होगी हश्र के मैदान में, चिलचिलाती धूप होगी हश्र के मैदान में, काश आ जाए मुयस्सर शामियाना आपका, चिलचिलाती धूप होगी हश्र के मैदान में, काश आ जाए मुयस्सर शामियाना आपका,
اور آپ محبوب خدا ہیں، آپ فخر انبیاء، آپ محبوب خدا ہیں، آپ فخر انبیاء، ساری دنیا آپ کی، سارا زمانہ آپ کا۔ بہت شکریہ۔ آپ محبوب خدا ہیں، آپ فخر انبیاء، ساری دنیا آپ کی، سارا زمانہ آپ کا۔ دل کی ہر دھڑکن میں عشق والہانہ آپ کا، جاگتی آنکھوں میں ہے سپنا سہانا آپ کا۔ آپ کی اجازت چند غزل کے شعر، آپ سب کی اجازت سے غزل کے چند شعر کے، غموں سے دکھوں سے تمہیں دور کر دوں، غموں سے دکھوں سے تمہیں دور کر دوں، میں نشائے الفت سے مخمور کر دوں، میں نشائے الفت سے مخمور کر دوں، اور تمہیں مثل شیریں او سسی او لیلا، تمہیں مثل شیریں او سسی او لیلا، محبت کی دنیا میں مشہور کر دوں، محبت کی دنیا میں مشہور کر دوں، اور عطا جو ہوئے زخم دنیا سے ان کو، عطا جو ہوئے زخم دنیا سے ان کو، میں چاہت کے مرہم سے کافور کر دوں، میں چاہت کے مرہم سے کافور کر دوں، اور محبت کا سکہ چلے اس جہاں میں، محبت کا سکہ چلے اس جہاں میں، محبت زمانے کا منشور کر دوں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ محبت کا سکہ چلے اس جہاں میں، محبت زمانے کا منشور کر دوں، اور تیری زلف مرہم برہم پہ لکھوں میں نظمیں، تیری زلف برہم پہ لکھوں میں نظمیں، تجھے کس لیے اتنا مغرور کر دوں، تیری زلف برہم پہ لکھوں میں نظمیں، تمہیں کس لیے اتنا مغرور کر دوں، تمہیں کس لیے اتنا مغرور کر دوں، اور شناسا کیا جس نے ہم کو علم سے، شناسا کیا جس نے ہم کو علم سے، اسے بھی بتاؤ میں رنجور کر دوں، اسے بھی بتاؤ میں رنجور کر دوں، محبت کا سکہ چلے اس جہاں میں، محبت زمانے کا منشور کر دوں۔ بہت شکریہ جناب شوکت علی ناز، ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اب آئیے آج کے اس مشاعرے کے آخری شاعر کو آواز دینے سے پہلے ایک شعر عرض کرتا چلوں کہ صدائیں ایک سی یکسانیت میں ڈوب جاتی ہیں، صدائیں ایک سی یکسانیت میں ڈوب جاتی ہیں، ذرا سا مختلف جس نے پکارا یاد رہتا ہے۔ تو آئیے ایسے ہی مختلف لب و لہجے کے شاعر، سینئر شاعر جناب عتیق انظر سے درخواست کر کے تشریف لائیں اور اپنا کلام سامعین کی خدمت میں پیش کریں۔ جناب عتیق انظر۔ جناب صدر کی اجازت سے مطلب پیش خدمت ہے۔ چمک آنکھوں سے رخصت ہو رہی ہے، چمک آنکھوں سے رخصت ہو رہی ہے، چمک آنکھوں سے رخصت ہو رہی ہے، میرے خوابوں کی ہجرت ہو رہی ہے۔ چمک آنکھوں سے رخصت ہو رہی ہے، میرے خوابوں کی ہجرت ہو رہی ہے۔ ایک مطلع اور دیکھیں کہ جی نہیں لگتا من کی باتوں میں، جی نہیں لگتا من کی باتوں میں، جی نہیں لگتا من کی باتوں میں، دھیان اٹکا ہے دھن کی باتوں میں، جی نہیں لگتا 15 لاکھ میں اٹکا، جی نہیں لگتا من کی باتوں میں، دھیان اٹکا ہے دھن کی باتوں میں، ہر مسافر سے حال سنتا ہوں، ہر مسافر سے حال سنتا ہوں، ایک نشہ ہے چمن کی باتوں، ہر مسافر سے حال سنتا ہوں، ہر مسافر سے حال سنتا ہوں، ایک نشہ ہے چمن کی باتوں میں۔ اور اختصار کا خیال کرتے ہوئے ایک چھوٹی سی نظم،
دوستو شاعری میں کوئی لفظ علامت سمبل جب بنتا ہے جب اس کو معاشرے میں رواج دے دیا جاتا ہے ایک ایسا ہی لفظ پچھلے کچھ برسوں میں علامت کے طور پہ استعمال ہونے لگا ہے بھکت اور اب اسے اندھ بھکت کہنے کی ضرورت نہیں ہے جب آپ بھکت کہیں گے تو اس کا مطلب اندھ بھکت ہے اس نظم کا عنوان ہے بھکت اور نظم دیکھیے کہ بیل کو میں نے دیکھا ہے کھیتوں میں جتتے ہوئے بیل کو میں نے دیکھا ہے کھیتوں میں جتتے ہوئے اپنے کاندھے پہ ہل اور جوئے کو اٹھائے ہوئے اپنے مالک کی آواز پر چلتا رہتا ہے دائیں کبھی اور بائیں کبھی اور سیدھا کبھی بیل ہے چلتے چلتے مگر وہ بھی گاہے بگاہے بدک جاتا ہے اپنے مالک کی آواز کو انسونی کر کے کھیتوں سے باہر نکل جاتا ہے لیکن اب ایک نئی نسل کے بیل کو دیکھتا ہوں جو مالک سے اپنے کبھی بھی بدکتا نہیں بدکتا نہیں جھوٹ نفرت عداوت جفا قتل و غارت کے کھیتوں میں اپنے ہی جیسے سمجھدار مالک کی آواز پر چلتا رہتا ہے دائیں کبھی اور بائیں کبھی اور ٹیڑھا کبھی کیونکہ سیدھا اسے چلنا آتا نہیں اور اپنے ہی جیسے سمجھدار مالک کی آواز پر چلتا رہتا ہے دائیں کبھی اور بائیں کبھی اور ٹیڑھا کبھی کیونکہ سیدھا اسے چلنا آتا نہیں اس نئی نسل کے بیل سے ڈر کے رہتے ہیں لوگ اس نئی نسل کے بیل کو بھکت کہتے ہیں لوگ واہ داد بھی اتنا زبردست ہم آپ کے بہت ممنون ہیں جناب آئیے اب ہم اسٹیج کی جانب رخ کرتے ہیں اور اسٹیج پہ موجود دو شاعر جس میں سب سے پہلے میں بزم کے صدر جناب اعجاز حیدر کو ایک شعر سے درخواست کروں گے تلاشے آب و دانہ گھر چھرا دیتی ہے دانش تلاشے آب و دانہ گھر چھرا دیتی ہے دانش خود اپنے شہر کی گلیوں سے ہجرت کون کرتا ہے جناب اعجاز حیدر میں عرض گزار تھا کہ میں نے شعر نہیں پڑھنا ہے اور ناظم مصر تھے تو صدر محفل کی اجازت سے بہت مختصر رکھ لی تصویر اس کی پانی میں کیا بات ہے کیا بات ہے رکھ لی تصویر اس کی پانی میں اشک جو دے گیا نشانی میں سبھی کردار اندھے بہرے ہیں سبھی کردار اندھے بہرے ہیں موڑ ہی موڑ ہیں کہانی میں سبھی کردار اندھے بہرے ہیں موڑ ہی موڑ ہیں کہانی میں اور بات میں کر رہا تھا رک رک کر بات میں کر رہا تھا رک رک کر آپ بولے تھے کس روانی میں آپ بولے تھے بات میں کر رہا تھا رک رک کر آپ بولے تھے کس روانی میں بہت شکریہ ابراہیم بھائی اور زندگی اور کیا تجھے دیتا زندگی اور کیا تجھے دیتا غم بھی کاٹا ہے شادمانی میں
जिंदगी और क्या तुझे देता, गम भी काटा है शादमानी में, और खूबसूरत मेरा लड़कपन था, खूबसूरत मेरा लड़कपन था, मैं तो बूढ़ा हुआ जवानी में। बहुत अच्छे जनाब एजाज हैदर, आपने इख्तिसार से काम लिया, हम आपके बेहद ममनून हैं, बहुत उम्दा गज़ल सुनाई, बहुत उम्दा। अब आइए मैं आज की इस मुशायरे के आखिरी शायर, मेहमान मकाला निगार, मेहमान शायर जो हिंदुस्तान से तशरीफ़ फरमा है, बड़े अदब व एहतराम से उनकी खिदमत में बग़ैर तमहीद के एक शेर अर्ज़ करता चलूँ कि आइंदा नस्ल मुझको पढ़ेगी गज़ल गज़ल, आइंदा नस्ल मुझको पढ़ेगी गज़ल गज़ल, मैं हर्फ हर्फ अपना हुनर छोड़ जाऊंगा। मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब मुश्ताक मोड़ी साहब से कि तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम सामने की खिदमत में पेश करें। मैं दो मुख्तसर नज़में सुनाऊंगा। एक नज़्म जो दस्तक के उनवान से बुखारी साहब की नज़र है, गौर से समात फरमाएं। तुम एक ऐसे मकान की तरह हो सकते हो, तुम एक ऐसे मकान की तरह हो सकते हो जिसके सारे दरवाजे और खिड़कियां निगाहों से ओझल है। तुम एक ऐसे मकान की तरह हो सकते हो जिसके सारे दरवाजे और खिड़कियां निगाहों से ओझल हैं, फिर भी मेरा मैं जानता है दस्तक कहाँ देना। फिर भी मेरा मैं जानता है दस्तक कहाँ देना। एक नज़्म आलमी तनाजुर में, अभी जो हर जगह आप जहाँ देखेंगे कि सिर्फ लड़ाई और एटम बम का जिक्र है, तीसरी जंग अजीम का तस्वीर करें, नज़्म का उनवान ही है तीसरी जंग अजीम के बाद क्या हुआ। अर्ज़े असफल पे नस्ल आदम से, अर्ज़े असफल पे नस्ल आदम से तीन जानें बची रहीं बाकी, एक माँ एक बाप एक बेटी। अर्ज़े असफल पे नस्ल आदम से तीन जानें बची रहीं बाकी, एक बाप एक माँ एक बेटी, और फिर माँ भी कुछ दिनों के बाद, और फिर माँ भी कुछ दिनों के बाद कह के ये बात बाप बेटी से, इस जहाँ ने खराब से चल दी। और फिर माँ भी कुछ दिनों के बाद कह के ये बात बाप बेटी से, इस जहाँ ने खराब से चल दी, देखना मुझसे कुछ भी प्यार है तुमको, नस्ल आदम मिटे न दुनिया से। अब एक मतला एक शेर कि मेरी मोनिस मेरी गमखार गजल होती है, मेरी मोनिस मेरी गमखार गज़ल होती है, खून उगलता हूँ तो गुलनार गज़ल होती है। मेरी मोनिस मेरी गमखार गज़ल होती है, खून उगलता हूँ तो गुलनार गज़ल होती है, चोट सीने पे लगे और आँख में आंसू आए, चोट सीने पे लगे और आँख में आंसू आए, तब कहीं जाके गुहर बार गजल होती, तब कहीं जाके गजल
ایک مطلب دو شعر دیکھیے. کہ نیند آخر اڑ گئی اب کروٹیں بدلا کرو, نیند آخر اڑ گئی اب کروٹیں بدلا کرو, ہم نے کہتے تھے سہانے خواب کم دیکھا کرو. نیند آخر اڑ گئی اب کروٹیں بدلا کرو, ہم نے کہتے تھے سہانے خواب کم دیکھا کرو. زندگی کی میں نئی راہیں بناتا ہی رہوں, زندگی کی میں نئی راہیں بناتا ہی رہوں, اور تم ہر راہ میں دیوار بن جایا کرو, اور تم ہر راہ میں دیوار بن جایا کرو. چغلے صاحب کا استقبال ہے, حسن چغلے صاحب تشریف لے آئے ہیں. یہ شعر دیکھیے کہ کچھ زیادہ تو نہیں ہے میرے گھر کا فاصلہ, کچھ زیادہ تو نہیں ہے میرے گھر کا فاصلہ. جناب حسن عبد الکریم چوگلے صاحب سے درخواست ہے کہ اسٹیج پہ تشریف لائیں, بڑا اکرام. ہمارے دیرینہ سرپرست ہیں بزم اردو قطر. بہت شکریہ محترم, معذرت خواہ ہوں. کچھ زیادہ تو نہیں ہے میرے گھر کا فاصلہ, اس طرف بھی راستہ بھولو تو آ جایا کرو. کچھ زیادہ تو نہیں ہے میرے گھر کا فاصلہ, اس طرف بھی راستہ بھولو تو آ جایا کرو. دیکھتے ہی دیکھتے نوری بدل جاتے ہیں لوگ, دیکھتے ہی دیکھتے نوری بدل جاتے ہیں لوگ, وقت کی باتیں ہیں سب, ہم کیا کریں تم کیا کرو. دیکھتے ہی دیکھتے نوری بدل جاتے ہیں لوگ, وقت کی باتیں ہیں سب, ہم کیا کریں تم کیا کرو. اب میں آپ کو بالکل تازہ غزل سناتا ہوں, ناصر کاظمی کی بہر دی گئی تھی اسی پر یہ تری غزل ہے. تھک کے بیٹھا تھا کہ منزل نظر آئی مجھ کو, تھک کے بیٹھا تھا کہ منزل نظر آئی مجھ کو, حوصلہ دینے لگی آبلا پائی مجھ کو. تھک کے بیٹھا تھا کہ منزل نظر آئی مجھ کو, حوصلہ دینے لگی آبلا پائی مجھ کو. میں جہاں جاتا ہوں اس پیکرے نوری کے سوا, میں جہاں جاتا ہوں اس پیکرے نوری کے سوا, اور کچھ بھی نہیں دیکھا ہے دکھائی مجھ کو. غزل کا یہ شعر دیکھیے کہ اس ستم پیشہ نے قربت کا نمرہم رکھا, اس ستم پیشہ نے قربت کا نمرہم رکھا, عمر بھر دیتا رہا زخم جدائی مجھ کو. میں تو ہر سانس کو دیتا رہا جینے کا خراج, میں تو ہر سانس کو دیتا رہا جینے کا خراج, زندگی پھر بھی کبھی راس نہ آئی مجھ کو. اب یہ شعر دیکھیے کہ تیری آنے کی خبر نے مجھے بے چین رکھا, تیرے آنے کی خبر نے مجھے بے چین رکھا, سو گیا چاند مگر نیند نہ آئی مجھ کو. تیرے آنے کی خبر نے مجھے بے چین رکھا, سو گیا چاند مگر نیند نہ آئی مجھ کو. اب یہ غزل کے ایک دو شعر سنا کے رخصت ہوں گا. نہیں, بڑھاپے میں بھی وہی حال ہے. یہ ہمارے یہاں ہندوستان کے بہت بڑے شاعر ہیں سلطان اختر, جو ہمارے اردو اکیڈمی کے وائس چیئرمین بھی ہیں. ان کی بہت مشہور غزل تھی, کاسے دل سے لہو آنکھوں سے پانی لے گیا. اور جب کوئی بہت مشہور غزل ہوتی ہے تو اس پہ طرح کہنا بہت مشکل ہوتا ہے. ذرا دیکھیے گا کہ جسم جاں کی رونقیں
چہروں سے پانی لے گیا، جسم جاں کی رونقیں چہروں سے پانی لے گیا، موسم صفاق ہر شے سے جوانی لے گیا، جسم جاں کی رونقیں چہروں سے پانی لے گیا، موسم صفاق ہر شے سے جوانی لے گیا، عکاس ہے دل سے لہو آنکھوں سے پانی لے گیا، کاس ہے دل سے لہو آنکھوں سے پانی لے گیا، ہر لب خوش رنگ سے وہ خوش بیانی لے گیا، جاتے جاتے مجھ کو پتھر کر گیا وہ نامراد، جاتے جاتے مجھ کو پتھر کر گیا وہ نامراد، میری خوشیاں میرے اشکوں کی روانی لے گیا۔ اب یہ دیکھیں کہ ہندوستانی مسلمان کے پورے حالات کو تناظر میں رکھ کے بہت خفیف سا اشارہ ہے کہ سب کے دل میں جستجو کی آگ روشن ہے مگر، سب کے دل میں جستجو کی آگ روشن ہے مگر، خوف کا سیب عزم کامرانی لے گیا۔ سب کے دل میں جستجو کی آگ روشن ہے مگر، خوف کا سیب عزم کامرانی لے گیا۔ خوش مزاجی ہے کسی گھر میں نرشتوں میں جمال۔ اب جو حالات حاضرہ ہیں کیسے تہذیبیں مٹ رہی ہیں۔ خوش مزاجی ہے کسی گھر میں نرشتوں میں جمال، عہد ذری ساری رسم خاندانی لے گیا۔ خوش مزاجی ہے کسی گھر میں نرشتوں میں جمال، عہد ذری ساری رسم خاندانی لے گیا۔ اب کہانی میں کہانی پن قصہ گوئی ہے، اب کہانی میں کہانی پن قصہ گوئی ہے، داستان سے وقت رنگے داستانی لے گیا۔ وہ حریف جہاں کچھ اتنا ٹوٹ کر اب کے ملا، وہ حریف جہاں کچھ اتنا ٹوٹ کر اب کے ملایا، میرے سینے دل سے گردے بدگمانی لے گیا۔ وقت رخصت اس کے اشکوں نے تہی دامن کیا، وقت رخصت اس کے اشکوں نے تہی دامن کیا، وہ میری ساری متاع شادمانی لے گیا۔ وقت رخصت اس کے اشکوں نے تہی دامن کیا، وہ میری ساری متاع شادمانی لے گیا، اس طرح نوری مجھے اس نے شگفتہ کر دیا، اس طرح نوری مجھے اس نے شگفتہ کر گیا، اپنا غم دے کر وہ میری سرگرانی لے گیا۔ بہت بہت شکریہ۔ تالیوں کی گڑگڑاہٹ زور سے اس لیے ہونی چاہیے کہ اب آپ کو نجات ملنے والی ہے۔ دراصل ایک نظم سن لیجئے۔ زندگی تو ہی بتا میں نے یہاں تیرے لیے، زندگی تو ہی بتا میں نے یہاں تیرے لیے، زخم میں کیا کیا نہ سہے ہیں اب تک، اپنی آنکھوں سے یہاں عصمت خون کے لٹیرے دیکھے، لاش تڑپتی دیکھی، پیٹ کی آگ میں جلتے ہوئے بچے دیکھے، اور اس آگ کی خاطر میں نے کتنی کلیوں کو دم صبح جھلستے دیکھا۔ پیٹ کی آگ میں جلتے ہوئے بچے دیکھے، اور اس آگ کی خاطر میں نے کتنی کلیوں کو دم صبح جھلستے دیکھا، وہ کہ جس کے لیے خود میں نے یہاں، وہ کہ جس کے لیے خود میں نے یہاں، وہ کہ جس کے لیے خود میں نے یہاں اپنی معصوم تمناؤں کا اپنے ہاتھوں ہی گلا گھونٹ دیا، وہ کہ جس کے لیے خود میں نے یہاں اپنی معصوم تمناؤں کا اپنے ہاتھوں ہی گلا گھونٹ دیا، ہاں اسی غیرت فردوس بری کو میں نے پہلو غیر میں کل رات مچلتے دیکھا۔ زندگی تو ہی بتا اور کہاں تک دیکھوں، زندگی تو ہی بتا اور کہاں تک دیکھوں، اب تو خواہش ہے یہی
بوجھ پٹک کر تیرا جا کے چھپ جاؤں وہاں کوئی آوارہ نفس بھی نہ پہنچ پائے جا. محترم حضرات, مشاعرے کی یہ محفل اتنی خوبصورت تھی اور اتنے اچھے اشعار سنائے گئے, یقین جانیے اگر اشفاق نے انہیں لگام نہیں لگایا ہوتا تو صبح تک یہ مشاعرہ چلتا. لیکن آپ سب کو معلوم ہے کہ یہاں سحری کا کوئی نظم نہیں ہے, اس لیے محفل ختم کی جا رہی ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اتنی اچھی شاعری یہاں ہو رہی ہے, یہ قطر کی صرف نمائندگی نہیں کہی جا سکتی, دراصل یہ پورے ہندوستان کی نمائندگی ہے اور پاکستان کی نمائندگی ہے. وجہ یہ ہے کہ اب بخاری صاحب نے کہا کہ اس کو نئی بستی نہیں کہا جائے, لیکن یہ ادارہ جس نے فنکشن کیا ہے, جب قائم ہوا تھا تو میری عمر 9 سال تھی اور بڑھاپے میں یہاں تک پہنچ پایا, سفر تو میں نے کیا. اس سفر کو آپ اردو کا سفر بھی کہہ لیں یا انگریزی کا بھی سفر کہہ لیں. دراصل دیکھیے یہ مشاعرے جو ہے ہماری تہذیب کا حصہ رہے ہیں. آپ عمراؤ جان ادا کے زمانے کی وہ اس مشاعرے کو یاد کیجئے, جہاں طوائفیں بھی مشاعرے میں تشریف لاتی تھیں, ان کی نگاہیں جھکی ہوتی تھیں اور کیا مجال کہ کوئی مرد اسے جی بھر کے دیکھ لے. وہ ہماری تہذیب کا حصہ ہوا کرتا تھا, لیکن آج وہ تہذیب ہمارے مشاعروں سے دھیرے دھیرے نکلتی جا رہی ہے. ہمیں مشاعرے کے ذریعہ اپنی اس تہذیب کو بھی بچانا چاہیے, اور جس نگری میں, جس شہر میں, جس ملک میں ہند و پاک کے اتنے اچھے شعرا موجود ہوں اور اتنی ساری انجمنیں موجود ہوں اور بخاری صاحب اور چغلے صاحب جیسی ہستیاں موجود ہوں, وہاں تو اردو کا جو دیا ہے وہ کبھی نہیں بجھ سکتا, اس لیے کہ تیل اس میں نہیں ہے بلکہ خون دل سے اس کی آبیاری کر رہے ہیں. میں نے اور مشاعرے بھی دیکھے, وہاں تھوڑا نظم اور ہوتا ہے, لیکن یہاں تو وہ دیوانے ہیں جو ٹھان کے بیٹھے ہیں کہ زندگی برباد کر کے دم لیں گے. تو جہاں ایسے لوگ ہوں وہاں مشاعرے کی ادبی تہذیب ختم نہیں ہو سکتی. شہاب صاحب دیکھیے کہ وہ قطر کو پھیلا رہے ہیں پورے ہندوستان میں, ہندوستان ہی میں نہیں, ان کا ارادہ کہ پوری دنیا میں میں بزم صدف اور قطر کی نمائندگی کر دوں, حالانکہ ہیں ہندوستان سے, گیت گا رہے ہیں قطر کا. آخر قطر نے اتنی محبت تو دی ہے انہیں کہ یہ اس ملک کے نام کو اور اردو ادب کے ذریعے پھیلانے کا نظم کیے ہوئے ہیں. تو آپ سارے لوگ بے حد مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آخر تک آپ رہتے ہیں. ہمارے یہاں ہوتا کیا ہے کہ مشاعرہ جب شروع ہوتا ہے تو بہت سے لوگ رہتے ہیں, اور صدر کی جب باری آتی ہے تو بس دو چار وہی لوگ رہ جاتے ہیں جو لاجن شرمن جو نہیں اٹھ پاتے ہیں, اگر اندھیرا کر دیا جائے تو وہ بھی اٹھ جائے. لیکن یہ تہذیب بہت اچھی لگی کہ جو ہیں وہ شروع سے آخر تک بیٹھے ہوئے ہیں. دلی میں نے جو پروگرام دیکھے ہیں وہاں جب 10-11 بجے شروع ہوتا ہے تو 10-20 لوگ آئیں گے, لیکن دوپہر ہوتے ہوتے تعداد 150 کی ہو جاتی ہے, وہ لنچ آور ہوتا ہے. اور اس کے بعد جس بیچارے کو پڑھنا ہوتا ہے اس کو وہ پہلے والا سامے بھی نصیب نہیں ہوتا. لیکن اللہ کرم ہے کہ آپ سارے لوگ ایسے دل والے ہیں, اردو سے محبت کرنے والے ہیں کہ آپ یہاں حاضر و ناظر ہیں ایک حساب سے, اور اس محفل کی رونق بڑھا رہے ہیں. میں آپ کا بے حد ممنون و مشکور ہوں کہ آپ نے اس ناچیز کو بھی سنا اور داد سے نوازا. اللہ حافظ. ہم بزم کے اپنے ایک اور سرپرست جن کی سرپرستی ہمیں حوصلہ دیتی ہے, نام و نمود سے بے پرواہ اردو کے خاموش خدمت گزار ہیں, دوحہ قطر میں اردو کی آبیاری کے ابتدائی دنوں سے اس کارواں میں شامل ہیں اور بہت ہی کلیدی کردار ادا کیا ہے, جناب حسن عبد الکریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. برادران ملت, السلام علیکم. جو میں تقریر, میں ہندوستان میں جاتا ہوں تو وہاں تقریر کرنے کی وجہ میں کہتا ہوں کہ میں باتیں کرتا ہوں, تقریر نہیں کرتا. تو آج میں تقریر نہیں کروں گا بلکہ 3 اشعار
چونکہ آج بات اردو کی ہو رہی ہے تو شاید آپ لوگ کے سنے ہوئے اشعار بھی ہو سکتے ہیں. او کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے, ایسی بولی وہی بولے جسے اردو آئے. دوسری بات ہے بھائی, ہمارے یہ بھر بھرا رہتے ہیں کہ مشاعرے جو ہے ہماری تہذیب ہے, تو ظاہر ہے کہ اس طریقے اس کے لیے بھی ایک شعر اردو کا مسافر ہے, یہی پہچان ہے اس کی, جہاں سے بھی گزرتا ہے سلیقہ چھوڑ جاتا ہے, یہ ہماری تہذیب ہے. اور تیسرا, آج کے بزم اردو کے چیئرمین اور آج کے صدر بخاری صاحب جو آج کئی اردو اداروں سے منسلک ہیں, ان کے نظر کرنا چاہتا ہوں. نہ سمر کی تمنا نہ چھاؤں کی خواہش, یہ وہ لوگ ہیں جو پیڑ لگاتے ہیں اور بھول جاتے ہیں. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بہت شکریہ جناب حسن عبدالکریم چوگلے صاحب, جنہوں نے اپنے خیالات کا اظہار اشعار کی زبانی کیا. دیکھیے سرپرستی کرتے کرتے انسان پر کتنا اثر ہوتا ہے کہ اشعار کیسے حاوی ہوتے ہیں, محبت ہے. بہرحال آخر میں برے ادب و احترام سے آج کی تقریب کے صدر بزم اردو قطر کے سرپرست اعلیٰ جناب سبی بخاری صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. کسی کو گھر سے نکلتے ہی مل گئی منزل. حسن چوگلا صاحب, کسی کو گھر سے نکلتے ہی مل گئی منزل, اور کوئی ہماری طرح عمر بھر سفر میں ہی رہا. تو خواتین و حضرات, وقت بھی نہیں لوں گا اور مذاق بھی نہیں کروں گا آج کی, کیونکہ صدارتی خطبہ ہے تو اس لیے میرا سیریس رہنا ضروری ہے. حسن چوگلے صاحب کے لیے ایک بات کہوں گا کہ شکریہ تشریف آوری کا اور حوصلہ افزائی کا, اور ساتھ میں یہ بھی کہ جب یہ تشریف لائے تو انہوں نے وہی کہاوت جو ہے وہ ثابت کری کہ انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھوایا. اور جہاں تک میرے لیے اتنا کچھ کہا جاتا ہے تو اس کے لیے بھی میں ایک شعر میں ہی بات کہہ دیتا ہوں کہ کیونکہ میں اردو سے محبت کرتا ہوں, یہ آپ سب لوگ واقف ہیں اس بات سے, آپ جانتے ہیں اس بات کو جو ہے, تو محبت پر ہی کہ کچھ تو ہوتے ہیں محبت میں جنوں کے آسان, اور کچھ آپ جیسے لوگ بھی دیوانہ بنا دیتے ہیں. تو یہ اور آج کے اس تقریب کی پہلا جو حصہ تھا اس کے بارے میں تو میں کہہ چکا ہوں, لیکن مشاعرے کے بارے میں بہت طویل نہ ہوتے ہوئے صرف ایک بات پہ, پورے مشاعرے کی کامیابی اور اس کا معیار اور اس کا انداز اور اس کا جو پورا کا پورا ایک خوشبو جو رہی ہے, پورا ایک ماحول جو رہا ہے, کہ وہ بھی ایک شعر ہی ہے کہ کون کہتا ہے کہ آسمان میں چھید نہیں ہو سکتا, کون کہتا ہے کہ آسمان میں چھید نہیں ہو سکتا, ایک پتھر تو طبیعت سے اچھال کر دیکھیے. اور یہ بات آج کے شعرا حضرات نے کر دی ہے, وہ طبیعت سے پتھر بھی اچھالا ہے اور آسمان میں چھید بھی کر دیا ہے. تو آپ سب کو مبارک ہو, مشتاق احمد نوری صاحب سے لے کر اور ہمارے پہلے شاعر لکھے ان تک, کہ ایک بے انتہا کامیاب مشاعرہ رہا. اور دو لفظوں میں مشاعروں کو ذرا بانٹا جاتا ہے, جو میرے کانوں سے کئی بار یہ بات گزری ہے کہ بھئی یہ ایک مشاعرہ ہے اور ایک عالمی مشاعرہ ہے, تو میں اس بات کی تائید ہی نہیں کرتا ہوں, اس بات کا قرار دیتا ہوں کہ یہ ایک عالمی مشاعرہ تھا. اور عالمی مشاعرہ نوری صاحب اور آفتاب صاحب اور مظفر پوری صاحب ان کی وجہ سے تھا ہی, لیکن مقامی جو شعرا نے کلام پڑھا ہے اس کی وجہ سے بھی یہ ایک انٹرنیشنل مشاعرہ بنا ہوا تھا. تو آپ سب کو مبارکباد. اور ایک بات آخر میں بس کہتے ہوئے وہ بات کو تمام کروں گا, اور جیسے آپ شعرا حضرات کہتے ہیں نا, اس کے بعد آپ لوگوں کی زحمت ختم, تو یہ سیکھا ہے آپ سے ہی کہ
بطور خاص پہلے بھی سن چکا ہوں آفتاب صاحب کو اور آج بھی انہوں نے سنایا جو کہ ایک نیا انداز جو لائے ہیں یہ کہ شاعری کے ساتھ شاعری کے کلام کے ساتھ شاعری کے انداز بیان کے ساتھ جس اداکاری کو بھی انہوں نے جوڑا ہے یہ ایک نیا ڈائمینشن ایڈ کیا ہے آپ نے میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں اور اس پر مجھے یہ تالیاں بھی ہونی چاہیے بہت پرانی کچھ لائنیں یاد آ گئیں آپ کی ہی اس لفظ پہ کہ نسیمیں صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی نسیمیں صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی کسی کی آخری ہچکی کسی کی دل لگی ہوگی کیا بات ہے کیا برجستہ کہا ہے صاحب واہ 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 کیا بات ہے کہ نسیمیں صبح گلشن میں گلوں سے کھیلتی ہوگی کسی کی آخری ہچکی کسی کی دل لگی ہوگی انہیں دانستہ اب یہ جو شعر ہے یہ نوری صاحب کی بات پر جو انہوں نے کہا کہ ایک روایت تھی ایک انداز تھا کہ جب طوائفیں بھی تشریف لایا کرتی تھیں مشاعروں میں اور نظریں جھکا کے بیٹھتی تھیں تو اس پر بھی ایک اس کی جو دو لائنیں آگے کہ انہیں دانستہ محفل میں جو دیکھا ہو تو مجرم ہوں انہیں دانستہ محفل میں جو دیکھا ہو تو مجرم ہوں نظر آخر نظر ہی ہے لہذا اٹھ گئی ہے بہت شکریہ بہت نوازش آپ کے لباتوں کا بہت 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 شکر گزار ہیں کہ واقعی کہ مشاعرے کی کامیابی کی مہر لگا دی بخاری صاحب نے ہم آپ کے بہت ممنون ہیں جنہوں نے اپنے قیمتی خیالات سے نوازا اور ہماری حوصلہ افزائی فرمائی اب آئیے آخر میں اظہار تشکر کے لیے بزم کے نائب چیئرمین جناب منصور اعظمی سے درخواست کرتے ہیں کہ تشریف لائیں اور اظہار تشکر فرمائیں جناب منصور اعظمی بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرات گرامی اسٹیج پہ جلوہ افروز صدر مشاعرہ اور ہمارے مہمان مشتاق نوری صاحب اور اعجاز حیدر صاحب محمد نبی صاحب حسن عبد الکریم چوگلے صاحب اور تمام دیگر عہدے داران جو ہماری قطر میں جو بزم میں ہیں تنظیمیں ہیں اس کے ذمہ داران جو یہاں تشریف فرما ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سامعین کرام جو اپنی مصروفیات کے باوجود یہاں پہ تشریف لائے میں تمام لوگوں کا بے حد ممنون و مشکور ہوں